خان کا ڈوگرا میں پنجاب یوتھ کونسل کے صوبائی چیئرمین کی ٹاؤن کمیٹی میں اہم میٹنگ ہوئی۔ کرونا وائرس کے حوالے سے ٹاسک فورس سے متعلق آگاہ کیا گیا۔ مزید جانتے ہیں نمائندہ 7 نیوز مدثر علی بھٹی سے۔ جی مدثر بتائیے گا۔ جی بالکل، اس وقت میں خان کا ڈوگرا ٹاؤن کمیٹی میں یہاں پر پنجاب ڈاب یوتھ کونسل کی طرف سے ایک ٹاسک فورس کا قیام عمل میں لایا گیا، جس کی اہم میٹنگ یہاں پر ٹاؤن کمیٹی میں کی گئی ہے، جہاں پر جو ٹاؤن کمیٹی کے عملے کے ساتھ ساتھ جو ٹاسک فورس کے ممبر ہیں انہوں نے بھی یہاں پر حصہ لیا۔ اس کو میرے ساتھ پنجاب یوتھ کونسل کے چیئرمین میاں حمزہ کرامت ڈوگرا صاحب موجود ہیں۔ ان سے بات کرتے ہیں کہ یہ ٹاسک فورس کا مقصد کیا ہے اور عوام کو یہ کیا پیغام دے گے، ان کا کام کیا ہے، کیا کہیں گے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی یہ بیسیکلی پنجاب یوتھ ولنٹری ٹاسک فورس فار کرونا ریلیف جو ہے یہ قائم کی گئی ہے، بیسیکلی وزیر اعظم صاحب کی ہدایت پہ اور ان کے اعلان پہ جو ہے وہ لبیک کہتے ہوئے پنجاب یوتھ کونسل نے پنجاب یوتھ ولنٹری ٹاسک فورس فار کرونا بنانے کا اعلان کیا ہے، اور اس حوالے سے اس میں 18 سال سے لے کے جو ہے وہ 45 سال تک کے لوگ جو ہیں وہ اس ٹاسک فورس میں شامل کیے جائیں گے۔ ایک ریلیف پیکج جو ہے وہ کرونا کے حوالے سے جو ہے وہ اناؤنس کیا گیا ہے، اور اسی کی جو امپلیمنٹیشن ہے اور اس کو جو ہے وہ انشور کیا جائے کہ جو مستحق لوگ ہیں وہ اس سے مستفید ہوں۔ جی بالکل، اس ٹاسک فورس کا مقصد یہی ہے کہ جا کر لوگوں کے گھروں میں جا کے یہ اویئرنیس بھی پیدا کریں گے، اور اس کے حوالے سے جو وزیر اعظم پاکستان اور طرف سے جو امدادی پیکج کا بھی اعلان کیا گیا اس حوالے سے بھی جا۔ ٹھیک ہے مدثر، بہت شکریہ آپ کا۔